बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इस वक्त कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्टा ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें उन्होंने अपने जुर्म का इतराफ़ किया है कि मैंने हारे हुए लोगों को जितवाया है रावलपिंडी डिवीजन के अंदर, और मैं अपने आप को पुलिस के हवाले करता हूँ और मुझे और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को वाकई सज़ा देनी चाहिए, उन्हें गिरफ्तार करके तहकीकात की जानी चाहिए कि आखिर हमारे ऊपर इतना प्रेशर कहाँ से आया, क्या हुआ, किस तरह हारे हुए कैंडिडेट जीते। मेरे साथ नाज़रीन मौजूद है गुजरांवाला के सीनियर सहाफ़ी, साल से जितने भी इलेक्शन हुए हैं वो इलेक्शन कवर करते रहे हैं, तहकीकाती सहाफ़ी हैं शफकत इमरान साहब। इनसे पूछते हैं कि नून लीग का जिला गुजरांवाला डिवीजन गुजरांवाला में से सफाया कैसे हुआ। खुर्रम दस्तगीर खान, मुदस्सर क़य्यूम नारा, जो कभी हार जिन्होंने कभी देखी नहीं, जो आज़ाद हसीयत में भी खड़े हुए, जीत उनका मुकद्दर बनी। मैंने इनसे पूछना है कि आखिर क्या वजह हुई, क्या क्या गलतियां हुई जिससे नून लीग का गुजरांवाला में सफाया हो गया। बहुत शुक्रिया भाईजान, कैसे आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। रिजवान भाई कैसे हैं? ठीक ठाक हैं भाईजान। हुआ क्या कि नून लीग का सफाया करवा दिया आपने गुजरांवाला से? देखिए, ये बात हर कोई जानना चाहता है और इस बात का वाकई लोग नहीं ये सोच रहे थे कि क्या ऐसा हो जाएगा। इन लोगों को पहली बात तो ये कि वो आपस में उन्होंने ये बात बताई हुई थी हर हल्के में, या ये समझ लें कि उनके ज़हन में थी, दिल में थी कि साड़ी गल हुई है। बस उस गल हुई के चक्कर में उन्होंने ना कैंपेन की, ना उस तरह का माहौल दिया। यही वजह बनी कि गुजरांवाला में कभी हमने नहीं देखा कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का जलसा हो और उस जलसे की नाकामी हो और लोग ही ना आए। पहली बात तो ये बनी। इंतखाबी मुहिम ही उन्होंने इस तरह की रखी हुई थी। मेरे पास रिकॉर्ड मौजूद है, मैं यूसी चेयरमैन के इंटरव्यू मौजूद है रिजवान भाई। उन्होंने ये इंकशाफ किया कि हमें हमारे किसी उम्मीदवार ने आकर ये नहीं कहा कि भाई आप गाड़ियां लेके पहुंचे या ये करें। ये तो था इंतखाबी यानी कि उस जलसे की बात। जहां तक इस कैंपेन की बात है तो ये जिस जलसे जिस हल्के में जाते रहे हैं तो अपने यूसी चेयरमैन से यही कहते रहे। मैं खुर्रम दस्तगीर खान साहब की बात करूंगा, वो बिल्कुल ये हकीकत बात है कि बस छोटी सी एक कॉर्नर मीटिंग करनी है, कोई इतना बड़ा जलसा करने की जरूरत नहीं है। यानी कि उनके ज़हन में शायद ये था कि उनकी कोई बात चल रही है या क्या है। लोग भी हैरान थे। उस तरह ना इंतखाबी मुहिम चला सके, ना लोगों को निकाल सके, नाराज जो लोग थे उनको मना ना सके। मुस्लिम लीग नून का गुजरांवाला में वाकई बहुत ज्यादा वोटर है, जो मजहबी जमातें हैं उनमें वोटर है। हमारे जो दीगर हल्के हैं, हम देखते हैं कि शहर का जो हल्का है यहाँ पर बहुत बड़ा उनका जो है वो हल्का मुस्लिम लीग नून का है, उनके यूसी चेयरमैन का है, लेकिन उस तरह निकाल ना सके। अब देखें, टिकटों की तकसीम पर यह मामला ऐसे हुआ कि इन्होंने बहुत सारे हल्के हैं जहां पर इन्होंने लोगों को खड़ा किया, खुद टिकट दी पार्लिमानी बोर्ड ने जिस भी हल्के में, वहां पे दी मरकजी क़यादत ने। मसला मुस्लिम लीग नून का ये जो हल्का है NA 78, उसमें जो है वो उनकी नीचे नशिस्त थी PP 65, उसमें उन्होंने वहां पर टिकट दी पीर गुलाम फरीद साहब को। वहां से खुर्रम दस्तगीर खान साहब ने कैंडिडेट खड़ा कर दिया वकार चीमा, वो वहां उसको बिठाया नहीं गया। पार्लिमानी बोर्ड ने आकर उनको उनके मामला खत्म नहीं करवाए। वो जाहिर बात है पिछली दफा वो 2018 के इंतखाबात में वो वहां से जीता हुआ था, उसे टिकट दी गई थी, लेकिन इस दफा टिकट नहीं दी गई तो खुर्रम साहब ने भी उसको हराया नहीं। और बड़ा वाज़ेह नजर आ रहा था कि खुर्रम साहब अपने कैंडिडेट की बजाय उस कैंडिडेट के साथ मिलकर जो आजाद था अपनी इंतखाबी मुहिम चलाते रहे। वो बेचारा जो मुस्लिम लीग नून लीग का जिसको टिकट मिला उसकी कैंपेन नहीं चला रहे थे खुर्रम दस्तगीर साहब, अपने बंदे की कैंपेन चला रहे थे। बिल्कुल एग्जैक्ट ऐसा ही है। वो आजाद उम्मीदवार की जो है ना कैंपेन चला रहे थे, उसके इंतखाबी जलसों में जाते थे, वो उतर के जाता था, पीछे से ये पहुंच जाते थे। हमने कई हल्कों में जाकर उन्हें दिखाया, बकायदा फुटेज में नजर आए। फिर मेरी डायरेक्ट खुर्रम साहब से बात हुई, मैंने कहा खुर्रम साहब ये क्या हो रहा है? तो मुझे आपके बारे में ये इल्जाम आ रहा है, आपके बारे में जो है वो पीर गुलाम फरीद साहब ने लिख कर दे दिया है कि आपने पार्लिमानी बोर्ड की जो है वो खिलाफवर्जी कर रहे हैं, आप मरकजी रहनुमा हैं, आप नायब सदर हैं मुस्लिम लीग नून के। तो फिर भी इसके बावजूद उन्होंने ये सिलसिला जारी रखा। एक जो है वो कमेटी तश्कील हुई इसहाक डार साहब की सरबराही में, लेकिन उस कमेटी ने आके किसी भी हल्के में उनको बिठाया नहीं। इसी तरह सेम NA 77 में हुआ, वहां पे इनका जो कैंडिडेट था वो मुस्लिम लीग नून का वो हाजी अमानुल्लाह था, ठीक है, वो PP 70 पे, ठीक है। इसी तरह जो वहां पे मुस्लिम लीग नून का कैंडिडेट जो जिसे बिठाना चाहिए था वो मीर इब्रार था, उसे वो खड़ा रहा।
وہاں پہ اس کے پیچھے کچھ اور شیر بات تھی. یہ دونوں کی آپس میں جنگ رہی اور وہ نتیجہ یہی رہا کہ 10,000 کی ووٹوں سے وہاں سے ہار گئے. مسلم لیگ نون کا ووٹر جو کینڈیڈیٹ ہے وہاں سے ہار گیا. ایک تو ٹکٹوں کی تقسیم پہ جو پارلیمانی بورڈ کے فیصلے تھے یا تو انہیں تسلیم کرنے چاہیے تھے, اگر ہو ہی گیا تھا تو ان ناراض لوگوں کو بٹھانا چاہیے تھا, آپس میں بیٹھ کے بات کرنی چاہیے. ایک وجہ یہ بنی. دوسری اوور کانفیڈنس تھے. یہ ہر حلقے میں یہ بتاتے تھے کہ شاید ہماری کوئی اس طرح کی بات چل رہی ہے, ڈیل چل رہی ہے, ساڑی گل ہوئی ہے, بس چھوٹے چھوٹے تسی کارنر میٹنگ کرو. نتیجہ کیا نکلا آپ کے سامنے ہے کہ وہ نشستیں جو کبھی ہاری نہیں گئیں. اب دیکھیں خرم دستگیر خان صاحب پر یہ بھی الزام عائد ہو رہا ہے کہ خرم صاحب نے بہت سارے حلقوں میں جہاں پہ انہیں چاہیے تھا کہ ان لوگوں کو ساتھ ملا کے چلتے, خصوصاً یو سی چیئرمینز جو ہوتے ہیں ان کے پاس گئے ہی نہیں ہیں. ان کے پاس صرف یہ پیغام بھیجا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے جی آپ اپنا جو ہے نا یہاں پہ انتخابی مہم رن کریں, اگلی دفعہ جیت تو ہم نے جانا ہے اور آپ نے ہی یہاں سے یو سی چیئرمین بھی بننا ہے تو آپ اپنا کام کریں. اس طرح کی باتیں یہ پی ٹی آئی کے اوپر آئے. اب یہ جو ایک تو دھاندلی والے جو چل رہا ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے, آپ دیکھ رہے ہیں جتنے الزامات آ رہے ہیں, کمشنر راول پنڈی, پھر خوشاب والا ڈی سی, 2 استعفے آ گئے ہیں. دھاندلی آپ کو لگتا ہوئی ہے پی ٹی آئی کی جیت کی وجہ کیا بنی, اور کیا دھاندلی آپ تو حلقوں میں تھے, آپ باقاعدہ پولنگ اسٹیشن سے جو ہے وہ رپورٹ کر رہے تھے, دھاندلی کا ایلیمنٹ کتنا رہا ہے؟ رضوان بھائی دھاندلی کی اگر بات کی جائے تو اس میں کوئی شک نہیں کہ پولنگ سٹیشنز پر تحریک انصاف کا ووٹر نکلا ہے اور اس نے نکل کر ووٹ کاسٹ کیا ہے. اور ہم نے پہلی دفعہ دیکھا ہے 2018 کے انتخابات کو بھی کور کیا, اس کے پیچھے 2013 کے بھی انتخابات کو کور کیا, ہم نے ساری چیزیں دیکھی ہیں. صبح جب ہم شروع ہوئے تو ٹرن آؤٹ کم تھا, 12-1 بجے کے تک جو ہے وہ سلو پولنگ چل رہی تھی. اچانک جب 1 بجے کے بعد ہم نے دیکھا کہ پولنگ سٹیشنز پر جو ہے وہ اچانک سے تحریک انصاف کے جو حمایت یافتہ امیدواران تھے ان کے جو وہاں پر کیمپ بھی لگ گئے, وہاں پر وہ لوگ جو اپنے ووٹرز کو موبلائز کرتے بھی نظر آئے. تو ووٹر ان کا نکلا ہے, ووٹ ڈالا ہے اس نے. ہم نے دیکھا ہے کہ ہر پولنگ سٹیشن کے باہر ہمیں کھچا کھچ نظر آیا رش کا, اور وہ ووٹر کون تھا؟ وہ یہی تھا. دیکھیں اس دفعہ ان کے پاس یہ بھی نہیں تھا کہ ہم نے اپنے انتخابی نشان کو ووٹ ڈالنا ہے. انہوں نے اپنی ویب سائٹ سے جا کر اپنے کینڈیڈیٹ کو ڈھونڈا, وہ کینڈیڈیٹ کو ڈھونڈ کے اس کو ووٹ ڈالا. جہاں تک دھاندلی کی بات ہے, دیکھیں اگر فارم 45 جاری ہوئے ہیں, فارم 45 کے نتائج اور ہیں. فارم 45 پہ جو ہے نا جو کچھ حلقے ہیں ہم نے ان کو باقاعدہ, ہمارے پاس بھی فارم 45 سے ہی ہم آپ کو رزلٹ جو اپنے ادارے کو بھجوا رہے تھے, تو اس میں فارم 45 جو تقریباً پولنگ سٹیشنز کے ہم تک وصول ہوئے ہیں وہ تقریباً 50% تھے. اچانک سے فارم 45 کا رزلٹ رکا ہے, اچانک سے فارم 45 وہ پولنگ سٹیشنز میں نہیں ملا. ٹھیک ہے, اچانک یہ سارا سسٹم جو ہے وہ پھر تبدیل ہونا شروع ہوا, پھر اس کی کہانی جو ہے وہ ساری کی ساری سامنے آ رہی. یہ نو ڈاؤٹ الزام جو ہے وہ عائد ہو رہا ہے نا اگر دھاندلی کا, تو اس کو رد نہیں کیا جا سکتا, اس میں تحقیق ضرور ہونی چاہیے. یہ میں کلیئر بات بتاؤں کہ یہ ان کا الزام ضرور, اس کے پیچھے کوئی کہانی ہے جو تحقیقات طلب ہے. بالکل صحیح ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی خرم دستگیر خان نے جو وائلیشن کیا پارلیمانی بورڈ کی, ان کے خلاف کوئی تحقیقات ہو رہی ہیں؟ دیکھیں انہوں نے تو تحریری طور پر لکھ کے دیا ہے, انہوں نے تو ہمارے انٹرویوز میں کہا ہے کہ نہ صرف انہوں نے پارلیمانی بورڈ کی جو ہے وہ فیصلوں کی خلاف ورزی کی ہے, بلکہ انہوں نے تو بڑے سخت الفاظ کہے ہیں, کینڈیڈیٹ نے کہے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ خرم دستگیر خان نے غداری کی ہے. خرم دستگیر خان کا اپنا ووٹر نہیں ہے, ان کا کہنا ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کا ووٹر تھا, ان کا کہنا ہے یہ ان کا ذاتی ووٹر نہیں ہے, ذاتی کوئی چیز نہیں ہوتی, یہ پارٹی کی ہے. قیادت نے جو فیصلہ کیا ہوا تھا خرم صاحب کو اس کے ساتھ مل کر چلنا چاہیے تھا, اور اسی کو ہی ساتھ لے کے ان کا بنتا تھا. حالانکہ یہ مرکزی قیادت میں بھی ہے, یہ مرکزی رہنما بھی ہیں, اس کے باوجود انہوں نے ایسا کیا. آپ کے خیال میں جو ہے خرم دستگیر خان ہی گجرانوالہ میں سے نون لیگ کے صفایا کے ذمہ دار ہیں؟ نہیں, یہ بات نہیں کہی جا سکتی. دیکھیں خرم صاحب نے اپنے حلقے کا جواب دینا ہے, اور عثمان ابراہیم صاحب نے اپنے, وہ تو جیت گئے, لیکن جو مدثر کیوم نارا صاحب ہیں انہوں نے اب دیکھے ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب ہرے ہیں, اور ان کی لیڈ کتنی ہے. وہاں سے احمد چٹھا صاحب کی لیڈ جو گجرانوالہ وزیر آباد کی ڈویژن میں, گجرانوالہ ڈویژن میں اتنی کسی کی لیڈ نہیں ہے. 1,60,000 ووٹ دے کر کوئی کیمپین نہیں, اس کی
احمد چٹھا صاحب کی بیٹی جا رہی ہے ووٹ مانگ رہی ہے, کوئی کیمپین نہیں. بالکل ایسا ادھر تو نثار چیمہ صاحب میٹنگیں بھی چل رہی ہیں, جلسے بھی ہو رہے ہیں, چھوٹے چھوٹے کارنر میٹنگ. نثار چیمہ صاحب کا بیان آپ نے سنا کیا ہے؟ نثار چیمہ صاحب نے ڈائریکٹ کہا کہ ایک تو یہ ہمیں شکست مہنگائی نے دی, دوسرا پی ٹی آئی کے ورکرز کو پکڑنا, ان کی توڑ پھوڑ کرنا, ان کے گھروں میں داخل ہونا, ان کو نگلنے نہ دینا, یہ ہمیں ہرا گیا. اور دوسری انہوں نے اہم بات جو کی, تسلیم کی ہے انہوں نے کہا ہے کہ اس دفعہ پارلیمانی بورڈ نے فیصلے اچھے نہیں کیے ٹکٹوں کی تقسیم پہ. بالکل ٹھیک ہے جی, تھینک یو ویری مچ آپ کے ٹائم کا. ناظرین اجازت دیجیے, آپ نے حقائق سنے کہ گجرانوالہ میں نون لیگ کی شکست کی وجوہات کیا تھیں. اللہ حافظ.